دفتر بھی یہی ہیں ٹرانٹو کی آبادی کاسموپولیٹن اور بین الاقوامی ہے جو کینیڈا میں تارکین وطن کو خوش آمدید کہتی ہے اس شہر کی کل آبادی کا تقریباً انچاس فیصد حصہ کینیڈا سے باہر کا ہے یونیسکو کی طرف سے دنیا بھر میں مختلف نسل رکھنے والی افراد کا شہر کہا جاتا ہے اکانمسٹ انٹیلیجنس یونٹ اور مرسر کوالیٹی آف لیونگ سروے کے مطابق رہائش کے لیے یہ شہر دنیا میں سب سے بہترین ہے لیکن ساتھ میں اسے مہنگا ترین شہر بھی کہا گیا ہے اب میں یہاں کے تھوڑے سے خلو خال بتاتی ہوں آپ کو کہ چلے آ رہے ہیں کہاں سے چلے آ رہے ہیں مشرق سے چلے آ رہے ہیں مغرب کے طرف اور مولا کائنات نے تو پہلے ہی کہا تھا آپ نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب مشرق میں آگ ظاہر ہوگی اس آگ کی وجہ سے مغرب کی طرف لوگ ہجرت کریں گے اب اگر آپ دیکھیے تو مشرق میں آگ ہی آگ ہے اندازہ لگا لیجئے عراق شام پاکستان افغانستان ایران کیا کچھ ہوتا چلا آیا ہے تو سارا فلو ادھر چل رہا ہے مہاجرین کا اور وہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا وہ جو بچہ سمندر میں ڈوبا تھا اس کی لاش ساحل پر پڑی ہوئی تھی خیر بہرحال یہ الگ وہ ہے اب یہاں میں بتاؤں کہ یہاں کیا وہ ہوتا ہے یہاں جھیلیں ہیں یہاں آبشار ہیں اور یہاں پہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ایک امیگرینٹ کے لیے کشش رکھتی ہیں لیکن چونکہ یہاں مہنگا زیادہ ہے تو بعض اوقات لوگ کیا کرتے ہیں کہ دوسرے شہروں کو چلے جاتے ہیں لیکن ایسا نہیں ہے دوسرے شہروں سے بھی یہاں آتے ہیں مہنگائی کو قابو کرتے ہیں اپنے گھرے لوس میں بجٹ میں لیکن یہاں رہنا پسند کرتے ہیں کیونکہ یہاں وہ ہے ایئرپورٹ ہے سن اٹھارہ سو تیرہ میں امریکی جنگ کی وجہ سے یارک کی لڑائی جب ختم ہو گئی تو یہ شہر امریکیوں کے قبضے میں جا چکا تھا اور اٹھارہ سو چونتیس میں یہاں پر غلامی کو ختم کیا گیا یعنی غلامی موجود تھی یہاں بھی اس کی کل آبادی اس وقت نو ہزار تھی جن میں امریکی نسل پرست قوانین سے بچنے کے لیے فرار ہونے والے سیاہ فام افراد بھی شامل تھے بہرحال یہ تو الگ چیز ہے ابھی میں اس پر بات کر رہی ہوں انیسویں صدی میں پانی کی نکاسی کا یہاں بہت بڑا نظام تعمیر ہوا اور سڑکوں پر گیس کی مدد سے روشنی مہیا کی گئی یہاں پہ نکاسی آپ کا نظام اتنا اعلیٰ اور بہترین ہے اس علاقے میں بہت بارشیں ہوتی ہیں لیکن بارش ہونے کے بعد آدھے گھنٹے کے اندر آپ کو پانی نظر نہیں آئے گا سڑکوں پر سڑکوں پر گیس کی مدد سے روشنی مہیا کی گئی لمبے فاصلے تک ریلوے کی تعمیر ہوئی اور اٹھارہ سو چون میں بننے والا وہ راستہ بھی شامل کیا گیا جو ٹرانٹو کو بڑی اور عظیم جھیلوں سے ملاتا ہے ریلوے کی تعمیر سے یہاں آباد ہونے کے لیے آنے والے تاریکین وطن کی تعداد بھی اچانک بڑھنے لگی اس کے علاوہ تجارت صنعت و حرفت میں بہت ترقی ہوئی اور ٹرانٹو جلد ہی شمالی امریکہ کا ایک انتہائی تجارتی مرکز بن گیا اٹھارہ سو اکیانوے سے پہلے گھوڑا گاڑیاں چلتی تھی اب گھوڑا گاڑیوں کے جگہ بجلی سے چلنے والی بسیں شروع ہو گئیں اور اب یہ کیفیت ہے کہ یہاں پر اتنا عالی نظام ہے ٹرانسپورٹ کا کہ آپ آئیں گے تو رشت کر اٹھیں گے سن انیس سو چون میں ٹرانٹو اور اس کے مضافات کو ملا کر ایک بڑی علاقائی حکومت تشکیل دی گئی شہری حکومت اپنی حدود سے باہر نکل کر شہراہیں اور پبلک ٹرانزٹ کی سہولیات مہیا کرنے لگی سن انیس سو سڑسٹھ میں ٹرانٹو کے پاس موجود چھوٹی چھوٹی آبادیاں بڑی آبادیوں میں زم ہوتی گئیں اب اس کا میں بتا رہی ہوں شہر کے خد و خال کیا ہیں شہر کے درمیان سے دو دریا اور ان کی ڈھیر ساری شاخیں گزرتی ہیں ہمبر دریا مغربی حصے سے جبکہ ڈوبند دریا مشرق سے گزرتا ہے یا ڈان کہہ لیجئے شہر کی بندرگاہ قدرتی طور پر جھیل انٹاریو کی لہروں کے نتیجے میں ریت وغیرہ کے جمع ہونے سے بنی ہے اسی عمل کے نتیجے میں بندرگاہ کے پاس موجود جزائر بھی بنتے گئے جھیل میں گرنے والے بہت سارے دریاؤں نے اپنی گزرگاہوں میں گھنے جنگلات سے بھری ہوئی کھائیاں بنا دی ہیں ان کھائیوں کی مدد سے شہر میں بارش وغیرہ کے سیلابی پانی کی نکاسی بہت آسان ہوتی ہے اب یہاں کا موسم دیکھئے کیسا ہے کینیڈا کے جنوبی حصے میں ہونے کی وجہ سے ٹرانٹو کا موسم معتدل نویت کا ہے ٹرانٹو کی گرمیاں گرم اور نم جبکہ سردیاں سرد تر ہوتی ہیں میں نے آپ کو بتایا نا کہ فضاں بھی بہت خوبصورت ہوتی ہے ہاں ہوائیں چلتی ہیں کیونکہ وہ تو قدرت کا ایک نظام ہے ہوائیں اس کی وجہ سے چلتی ہیں کہ وہ پتے اڑا لے جاتی ہیں پتے جو گرتے ہیں اور سردیاں بہار گرمی یہ دو موسم تین موسم چار موسم ہوتے ہیں نا تین موسم تو بہت ہی اچھے ہوتے ہیں لیکن چوتھا موسم علام الحفیظ جیسے کہ آج کل ہے میرے خدا دروازہ کھول کے میں بند کر دیتی ہوں لیکن کوئی کوئی دن ایسا ہوتا ہے کہ پھر میں دیکھتی ہوں کہ سورج نکلا ہے تو چلی جاتی ہوں باہر پھر کیونکہ کام بھی تو کرنے ہوتے ہیں شہری آبادی اور آبی ذخیرے کے نزدیک ہونے کی وجہ سے ٹرانٹو میں دن اور رات کے درجہ حرارت میں کافی تغیر دیکھنے کو ملتا ہے گنجان آباد علاقوں میں رات کا درجہ حرارت سردیوں کے نسبت کم سرد رہتا ہے کیونکہ وہ بلڈنگیں اور سب وہ چیزیں گھیر لیتی ہیں نا تو اس میں سردی تھوڑی سی ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے ٹرانٹو میں موسم سرما میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت وقت کچھ وقت کے لیے منفی ٹین ڈگری سے نیچے رہ سکتا ہے یہاں کبھی تو بیس بھی ہو جاتا ہے مائنس بیس بھی ہو جاتا ہے لیکن یہ کہ اتنا برا نہیں ہوتا ہے لیکن شدید زیادہ ہوتی ہے ہوا چونکہ ونڈ چل چلتی ہے نا تو دس کے بجائے بیس محسوس ہوتا ہے اگر اس صورت حال میں برف باری یا بارش شامل ہو جائے تو بس پھر سمجھ لیجئے کہ کام کاج کافی پریشانی کا سبب بنتے ہیں لیکن ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ حکومت کی طرف سے وارننگ جاری ہو سارا کاروبار زندگی انہی حالات میں چلتا رہتا ہے پھر جب اپریل کا مہینہ آتا ہے تو پھر برف پگھلتی ہے اور موسم خوشگوار ہو جاتا ہے کیونکہ باہر آ چکی ہوتی ہے نا بیس مارچ سے تو خود ہی چینج ہو جاتا ہے لیکن چونکہ برفانی وہ ہے تو اتنی آسانی سے برف نہیں وہ ہوتی ہے پگھلنا شروع ہوتی ہے گرمیوں کے موسم میں درجہ حرارت 23 سے 31 ڈگری تک رہتا ہے اور دن کے وقت درجہ حرارت 35 ڈگری تک چلا جاتا ہے جو ناخوشگوار لگتا ہے بارش و برف باری یہ یہاں کا خاص وہ ہے برف باری تو صرف اس میں ہوتی ہے یعنی جو برف کے مہینے ہیں نومبر دسمبر جنوری فروری اور نومبر بھی اتنا نہیں لیکن دسمبر سے شروع ہو جاتی ہے لیکن اس دفعہ نومبر سے شروع ہو گئی برف باری اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ ٹرانٹو میں عوامی پارک بہت ہیں جہاں پہ آپ جا سکتے ہیں گرین گرینج پارک موس پارک ایلن گارڈنز، لٹل ناروے پارک کوئنز پارک وغیرہ اور یہاں پہ آپ آئس رنک بنے ہوئے ہیں آپ بچوں کو لے جا سکتے ہیں آپ خود کرتے ہیں تو آئس سکیٹنگ کر سکتے ہیں یہ سب سے بڑا سیاحتی مرکز سی این ٹاور ہے اس ٹاور کے خالقین کے لیے بات خوشگوار حیرت کا سبب ہے کہ ان کے اندازوں کے برعکس تیس سال سے زیادہ عرصے تک یہ عمارت دنیا کی بلند ترین عمارت شمار ہوتی تھی اس کے بعد برج خلیفہ بن گیا اچھا انٹیریو کا شاہی عجائب گھر بھی یہاں سیاحوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہے جہاں دنیا کی ثقافت کے متعلق چیزیں موجود ہیں اس کے علاوہ پانچ ہزار سے زیادہ اسکلز ہیں جو دو سو ساٹھ سے زیادہ انواع کو ظاہر کرتے ہیں جسٹ لائک ڈائناسور وغیرہ وی نامی مضافاتی علاقہ ٹرانٹو بھر میں اپنے ریسٹرانٹس اور خریداری کے مراکز کی وجہ سے مشہور ہے اسی طریقے سے جیرالڈ اسٹریٹ بھی یہاں پر بہت مشہور ہے اکثر اس علاقے میں شمالی امریکہ کے فلم اسٹارز اور اہم شخصیات آتے ہیں کھانا کھاتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں یہاں اوسط اور ستن سالانہ پانچ کروڑ سے زیادہ سیاح آتے ہیں اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی خدا حافظ فی امان اللہ